بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. پروگرام آو قرآن سیکھے کے ساتھ میں ابرار حسین عرفانی سچ ٹی وی کے ذریعے سے تلاوت قرآن کریم ناظرہ عام فہم اور سادہ انداز میں سکھانے کی کوشش کرتا ہوں. قرآن کریم کتاب ہدایت ہے. ہدایت کے تمام اصول جو انسانوں کے لیے ضرورت ہے اس کتاب میں پروردگار عالم نے رکھا ہے. ہم سب کی یہ کوشش ہو کہ صحیح طریقے سے قرآن کریم پڑھیں، سمجھیں اور عمل کریں. اس عمل کے ذریعے سے خالق کائنات کو بھی خوش کریں اور رسول گرامی اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی خوش کریں. اگر کسی گھر میں بھائی جتنے بھائی ہیں آپس میں اگر وہ لڑتے رہیں، جھگڑتے رہیں، چھوٹے چھوٹے مسائل میں، کبھی بھی باپ راضی نہیں ہوگا، باپ ناراض ہوگا. اسی انداز میں ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنی امت کی طرف دیکھ رہے ہوں گے اس حالت میں کہ وہ قرآن کریم سے دور ہیں، عمل کرتے ہی نہیں ہیں، پڑھتے بھی ہیں اور حفظ بھی کرتے ہیں، تفسیر بھی کرتے ہیں، لیکن عمل کے میدان میں ضعیف ہیں. جب ہماری امت مسلمہ، جب مسلمان ضعیف ہوں گے تو پروردگار عالم جو ہمارے خالق ہیں، جو چاہتا ہے کہ ہم مل کر بیٹھیں، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، ایک دوسرے سے نہ جھگڑیں، چھوٹے چھوٹے مسائل پر، تاریخی اختلافات پر نہ لڑیں، بلکہ خدا اور رسول کو خوش کرنے کے لیے متحد ہو کر چھوٹے چھوٹے مسائل کو بالائے طاق رکھ کر مل کر ملک کو بنائیں اور اپنے اس پیارے ملک کو اس انداز میں بنائیں کہ کائنات میں، دنیا میں ہم فخر کر سکیں کہ ہمارا ملک بھی عزیز ہے، عزت دار ہے. جس طریقے سے جب کوئی میچ ہوتا ہے تو اس میچ میں ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ ہمارے ملک کے کھلاڑی جیت جائیں، اسی طریقے سے ہر مسلمان اور ہر پاکستانی یہ سوچے کہ میرے ملک کو اس دنیا میں ایک انمول، ایک بے مثال، بے نظیر اور خوبصورت ترین ملک کائنات میں دکھائے. تو آئیے قرآنی اصولوں پر پابند ہو کر انما المؤمنون اخوة، جو بھی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتا ہے تو وہ ملے خدا کے نام پر، اپنے رسول کے نام پر اور کعبہ کے نام پر. مشترکات زیادہ ہیں، اختلافی مسائل بہت کم ہیں. تو خدا را آئیے قرآن کریم پر عمل کرتے ہیں. تو اس کے قرآن کریم پر عمل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ صحیح طریقے سے پڑھیں، اور اگر پڑھنا نہیں آتا ہے، اگر پڑھنا نصیب نہیں ہوا ہے تو کسی ایسے آدمی سے، کسی ایسے فرد سے رجوع کریں کہ جو ان کی آیات بتائیں، اور ایک ایک آیت کر کے ہم عمل کرنا شروع کریں. اب میں اپنے نونحال ان نوجوان دوستوں کا تعارف کرواتا ہوں. آپ اپنا تعارف کروائیں. میرا نام منظر عباس ہے. میرا نام علی مہدی ہے. میرا نام علی محمد ہے. میرا نام سعید حسین ہے. اب آئیے ہم آیت نمبر 58، 58 نمبر آیت کی تلاوت کرتے ہیں اور اسے صحیح پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں ہم مل کر. آیت نمبر 58 سورہ بقرہ کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قل ند ند خو خو لو لو ها ها ذي ذي هل هل قر قر يا ت ت ف ف كو كو لو لو من من ها ها حي حي ثو ثو
شي شي تم تم را را غ غ دن دن ود ود خو خو لول لول با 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 سج سج ج ج دن دن و و قو قو لو لو حط حط ط ط تن تن نغ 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 فر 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 لا لا كم كم خا خا طا طا يا يا كم كم و و س س ن ن زي زي دل دل مح مح سي سي ني ني ن ن وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية وإذ قلنا ادخلوا وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية هذه القرية فكلوا منها فكلوا منها حيث شئتم حيث شئتم رغدا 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 وادخلوا الباب وادخلوا الباب سجدا سجدا وقولوا حط وقولوا حطة وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين وسنزيد المحسنين علی آپ تلاوت کریں وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا حَاقُ سَيَدَا حَيْثُ حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ احسنتم. یہاں بھی حطہ میں بھی ہا تھوڑا ضعیف تھا, یہ ہا اور ہائے ہاتھی میں جو ہا ہے دو چشمے والی ہا, اس میں فرق ہونا چاہیے. وَقُولُوا حِطَّة حِطَّة وَقُولُوا حِطَّة. اچھا علی آپ پڑھیں, محمد علی. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ احسن. حِطَّةٌ بعد والی تا جو ہے اس کو موٹا ادا نہیں کرنا, حِطَّة تن حط تن. سعید آپ پڑھیں. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ محسنين محسنين. منظر. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. أحسنتم ما شاء الله. نغ نغ نغ
نغفر نغفر لكم. میں پڑھتا ہوں آپ سنیں ٹھیک. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وسنزيد المحسنين وسنزيد المحسنين. اب اگلی آیت کو علی آپ بخش بخش کر کے پڑھیں. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غير الذي قيل لهم فأنزلنا. ما شاء الله. اب کافی حد تک بہتر ہوا اور اچھے انداز میں ہم نے پڑھا. یہاں قی میں زیر کے بعد یا ہے, یہاں پر آپ نے اچھے انداز میں کھینچا قی لہ, اس کے بعد کوئی ساکن حرف نہیں اسی لئے کھینچا بھی نہیں, الف بھی نہیں ہے اس کے لئے بھی نہیں کھینچا. کیا کیا؟ قی لہ. اس کے بعد لام ہے, وہ لام بھی مستغنی ہے, اس کے اوپر بھی حرکت ہے, تو اسی لئے اس حرف کو بھی جداگانہ مستقلن ہم ادا کریں گے. قی قی لہ لہ ہم ف ان انزلنا. نا کیوں یہاں پہ کیوں کھینچیں گے؟ نون کے بعد, نون کے اوپر زبر ہے, زبر کے بعد الف ہے, الف مدہ ہے, یہاں پر کیا کریں گے؟ دو حرکت کے برابر کھینچیں گے. کیا ہوگا؟ فانزلنا فانزلنا. آگے پڑھیں. الذين ظلموا رج آگے زن زم زم, اگر الگ پڑھیں گے تو رج زن می نس س ما ای ای بی ما کانو یف سو قو نا. احسنتم. ابھی پڑھیں اسی کو پوری آیت کو ملا کے پڑھیں. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فانزلنا على الذين ظلموا فانزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. أحسنت. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. أبره محمد علي. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. قيل لهم مكمل طور پر ميم کو ادا. قيل لهم فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا رِجْزًا. اگر رکیں گے تو کیا کریں گے؟ رج رجزا. دوبارہ فَأَنزَلْنَا سے شروع کر کے پڑھیں گے. سعید پڑھیں آپ. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. احسنتم. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا کے بعد غَيْن حروف حلقی میں سے ہے,
تو اسی لیے اس کو کیا کر پڑھیں گے؟ واضح کر کے پڑھیں گے. قولاً قولاً نہیں پڑھیں گے, قولاً غیر الذی. منظر فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. أحسنتم. فبدل الذين ظلموا, جواب دين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا دیکھو ادھر زال بھی ہے علی الذین, زبان اندر نہیں رکھیں گے زبان باہر آئے گی علی الذین لیکن نازک انداز میں. اس کے بعد زوئین ہے حرف زوئین, اس میں اسی جگہ میں زبان لگے گی لیکن بھاری موٹا اور پر حجم کر کے ادا کریں گے علی الذین ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون اب جواب دیں و اے اے نہیں پڑھیں گے. کیوں نہیں پڑھیں گے علی؟ آگے یا نہیں زبر کی اگر یا ہوتی تو ہم کھینچتے ای پڑھتے. یہاں پہ کیا پڑھیں گے؟ و اے وس. زال کے بعد پہلا حرف ساکن کیا ہے؟ کون سا حرف ہے جس پہ جزم ہے؟ سین ہے. تو زال کس پہ ملے, کیا کہاں جا کے ملائیں گے؟ سین کے ساتھ وس. دیکھیں کس انداز میں زبان کو فوراً لے جا کر سین سے ملائیں وس وس تس تس قو قو مو مو سا سا لی لی قو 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 می می هي ف ف قل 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 نا نا نا. اگر الگ پڑھیں گے تو نا پڑھیں گے, لیکن ملائیں گے تو کیا ہوگا؟ یہ الف بھی رہ جائے گا, سائلنٹ ہو جائے گا, اور بعد میں جو حمزہ وصل ہے وہ بھی رہ جائے گا. دونوں درمیان میں لکھے جائیں گے اور پڑھے نہیں جائیں گے. ف قل نو نو دیکھو نون کو لے جا کے واد سے ملائیں گے نو نو ریب ریب بے بے میں ادغام ہو گیا, بے بے میں داخل ہو گیا تو ایک ساتھ پڑھیں گے ف ف قل قل نو نو ریب ریب بی بی ع ص ص ص ص کل کل ح ح ج ج ج ج ر ر فن فن ف ف ج ج رت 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 من من حث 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 ن ن ت ت عش عش ر ر ت ت عي عي نن نن عي عي نا نا قد قد ع ع لي لي ما ما كل كل لو لو او او
نا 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 سم سم مش مش ر ر ر ر ب ب هم هم كو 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 لو لو وش وش ر ر بو بو مر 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 رز رز قل قل لا لا هي هي و و لا لا تع تع ثو ثو زبان بهر ثو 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 فل فل أر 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 ضي ضي مف مف سي سي دي دي نه نه أبا سنة من هيك ما توفرتهم. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. خالق کائنات کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں خدایا نور قرآن سے ہمارے قلوب کو نورانی فرما, خدایا ہمیں قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما. میں تمام ناظرین اور اپنے نوجوان دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اگلے سبق کے لیے اگلے سبق تک اجازت چاہتا ہوں اللہ کے حوالے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.